السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بوس؟ دانیال. اچھا دانیال گانڈیل, ہمیں نا گاڑی کے متعلق کوئی کام وغیرہ ہے گاڑی میں یا ڈاکومنٹس اور ڈیمانڈ کیا مانگ رہے ہیں گاڑی کی؟ گاڑی میں کام تو نہیں ہے خیر, اور گاڑی کی ڈیمانڈ ہے 1,40,000 روپے. اچھا ابھی کام کوئی بھی نہیں ہے گاڑی میں؟ گاڑی صحیح ہے چلنے میں. اچھا اور ٹیکس کب تک اپ ڈیٹ ہے اس کے؟ 2019 تک. اچھا اور سی پی ایل سی وغیرہ ہر ایک چیز کلیئر ہے؟ کلیئر ہے. اچھا اور فائنل میں کیا مائنڈ ہے آپ کا دینے کا؟ فائنل 1,30 میں. 1,30 میں فائنل, اس میں اس سے کمی پیشی نہیں ہوگی؟ نہیں. السلام علیکم دوستوں, امید ہے سب خیریت سے ہوں گے, بالکل ٹھیک ٹھاک. تو آج میں آپ کے لیے لایا ہوں سوزوکی ایف ایکس 84 کا ماڈل ہے, اور جو اس کی ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ بالکل سستی ڈیمانڈ, اس سے زیادہ ڈیمانڈ نہیں ہے گاڑی کی. گاڑی کے متعلق انٹیریئر, آؤٹر, انجن روم اور ٹائرز کی کنڈیشن پھر لاسٹ میں لیں گے ہم اونر سے ڈیٹیل. تو ابھی چلتے ہیں گاڑی کی طرف, میں گاڑی کی کنڈیشن وائز آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. نمبر پلیٹس وغیرہ جینین ہے, کراچی کا نمبر پلیٹ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل. اور اس کی جو ڈیمانڈ ہے ماشاء اللہ اس مہنگائی کے دور میں نا بالکل کم ڈیمانڈ ہے, زیادہ ڈیمانڈ نہیں ہے. یہ ٹائرز کی کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں, فریم وغیرہ لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں 84 کا ماڈل ہے, یہ دیکھیں باہر سے تھوڑا سا ہلکا پھلکا ٹچنگ کا کام ہے. اگر یہ آپ لے کے اس کو موڈیفیکیشن کرا سکتے ہیں نا پھر بھی آپ کے بجٹ میں آ سکتی ہے, اتنی ماشاء اللہ سستی گاڑی ہے اور بہت بہترین گاڑی ہے. آپ کو پتہ ہے سوزوکی ایف ایکس, یہ چھت وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, وائٹ کلر ہے گاڑی کا. یہ دیکھیں میں آپ کو فرنٹ ویو اس کا چیک کرا دیتا ہوں, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اور آپ کو اس کا فیول ایوریج وغیرہ ہر ایک چیز پتہ ہوگا کہ سوزوکی ایف ایکس ماشاء اللہ 1 لیٹر میں 14, 15, 18 کوئی کوئی گاڑی 20 بھی دیتی ہے. تو ابھی مزید ہم آنر سے لیں گے لاسٹ میں بات کہ بھائی کیا فیول ایوریج ہے اور ڈاکومنٹ, سی پی ایل سی ٹیکس وغیرہ ہر ایک چیز. تو ابھی چلتے ہیں انٹیریئر کی طرف, میں آپ کو گاڑی کا انٹیریئر بھی چیک کرا دیتا ہوں. تو شروعات کرتے ہیں ابھی بیک ڈور سے دوستو. تو دیکھ سکتے ہیں بیک ڈورس کی کنڈیشن ہے, اچھی کنڈیشن میں ہیں. یہ دیکھیں اگر اس کو آپ پرچیز کر کے اس کو موڈیفائی بھی کروانا سکتے ہیں تو بہت اچھی گاڑی ہے آپ کے لیے سستے ریٹ میں. بیک سیٹس کی آپ کو کنڈیشن یہ دیکھیں صاف کنڈیشن میں ہیں, یہ سیلس وغیرہ اوریجنل ہیں اس کی. ابھی چلتے ہیں فرنٹ ڈورس کی طرف, میں آپ کو گاڑی کے فرنٹ ڈورس چیک کرا دیتا ہوں. یہ دیکھیں یہ گاڑی کا فرنٹ ڈور ہے, یہ دیکھیں یہ فرنٹ سیٹس وغیرہ آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ لیگ روم گاڑی کا, یہ گاڑی کا ڈیش بورڈ ہے, یہ دیکھیں گاڑی کی روف بھی انٹیریئر میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. گاڑی کی روف ہے انٹیریئر, یہ دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی چلتے ہیں انجن روم کی طرف, میں آپ کو گاڑی کا انجن روم چیک کرا دیتا ہوں. یہ دیکھیں دوستوں اوریجنل کنڈیشن میں ہے, 84 کا ماڈل ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں جو اس کی ڈیمانڈ ہے نا اس لحاظ سے ماشاء اللہ بہت اچھی گاڑی ہے. آپ لے کے اس پہ 50,000 لاکھ روپے بھی خرچہ کرا سکتے ہیں تو ماشاء اللہ یہ گاڑی آپ کے بجٹ میں آ سکتی ہے. یہ دیکھیں گاڑی کی کنڈیشن ہے, انجن روم کی کنڈیشن ہے. یہ گاڑی کا فریم میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں, یہ گاڑی کا فریم ہے. تو ابھی چلتے ہیں آنر کے پاس, لیتے ہیں مزید ڈیٹیل. جی دوستوں کمپلیٹ ریویو ہم نے کرا دیا, 84 کا ماڈل ہے سوزوکی ایف ایکس لو پرائز میں. تو ابھی چلتے ہیں آنر کے پاس, لیتے ہیں اس کی ڈیمانڈ اور بھی ڈیٹیل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بوس؟ دانیال. اچھا دانیال گانڈیل, ہمیں نا گاڑی کے متعلق کوئی کام وغیرہ ہے گاڑی میں یا ڈاکومنٹس اور ڈیمانڈ کیا مانگ رہے ہیں گاڑی کی؟ گاڑی میں کام تو نہیں ہے خیر, اور گاڑی کی ڈیمانڈ ہے 1,40,000 روپے. اچھا ابھی کام کوئی بھی نہیں ہے گاڑی میں؟ گاڑی صحیح ہے چلنے میں. اچھا اور ٹیکس کب تک اپ ڈیٹ ہے اس کے؟ 2019 تک. اچھا اور سی پی ایل سی وغیرہ ہر ایک چیز کلیئر ہے؟ کلیئر ہے. اچھا اور فائنل میں کیا مائنڈ ہے آپ کا دینے کا؟ فائنل 1,30 میں. 1,30 میں فائنل, اس میں اس سے کمی پیشی نہیں ہوگی؟ نہیں, اس سے بالکل بھی کمی نہیں ہوگی. نہیں نہیں فائنل 1,30. اچھا گنڈی صاحب ہمارے بھی اس کو نا اپنا موبائل نمبر اور لوکیشن بتا دیں. موبائل نمبر ہے 0347742016, لوکیشن ہے اورنگی ٹاؤن 4 نمبر. اچھا گاڑی کا فیول ایوریج کیا ہے؟ یار فی الحال صحیح ہے, اتنا کچھ نہیں پتا ہے, مطلب صحیح ہے چلنے. صحیح ہے مطلب آپ کے بجٹ میں آ جاتی ہے؟ ہمارے بجٹ میں, مطلب چھڑا پاٹی گھومے پھرے تو کوئی مسئلہ نہیں. نہیں نہیں صحیح ہے چلنے میں, صحیح ہے. اوکے اوکے ہے, زیادہ ہے. چلیں ٹھیک ہے دانیال بھائی, بہت شکریہ. جی دوستوں کمپلیٹ ریویو ہم نے بتا دیا, آنر کا موبائل نمبر بھی شیئر کر دیا اور ڈیمانڈ بھی ہم نے آپ کو بتا دی. جس بھی بھائی نے لینا ہو تو 1,30 فائنل ڈیمانڈ ہے اس کی گاڑی کی, سوزوکی ایف ایکس 84 کا ماڈل ہے. تو ایسی مزید ویڈیوز کے حوالے سے ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں. تو ابھی چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کی طرف.